बना जिन्नात के शयातीन से ऐसा। दोस्ती के लिए सबसे पहली बात तो यह है कि मुझे कोई इख्तिलाफी बातें नहीं छेड़नी। अगर किसी शख्स को ऐसे रूह का पता है, मिसाल के तौर पर अरवाह से मदद लेने का तरीका, गायब में अल्लाह के सिवा किसी को भी पुकारना शिरक है। चाहे इस तरह अरवाह हो गए या फिर उसमें जिन्नात हो गए, देवशे हो गए। सहर और चीज है भाई, जादू जनता। ये किसी जिन्न से आप कोई काम उठाए ना, एक चीज है वो उसको खून की उल्टियां करा रहा है। कोई शख्स जिन को असीर बना लेता है, आप सूफी हजरात को हजरत मलून कहते हैं। वो क्या चाहिए, कोई जिन्न है? मैं पाकिस्तान बन्नू KPK से बात कर रहा हूँ। पहली दफा कॉल है मेरी। बनो अल्लाह आपको बहुत इज्जत सलामती दे। हुक्म करें मेरे भाई, क्या हुक्म है? मैंने कल इस हवाले से किया था। मैंने आपका एक मुनाजरा देखा है इस्तिगासा के हवाले से, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि मुझे कोई इख्तिलाफी बातें नहीं छेड़नी। बस कुछ बातें ऐसी है कि सामने रखने हैं, उस पे आपके कमेंट चाहिए होते हैं। और इसी तरह और भी बहुत सारे लोग हैं जो कि जी उनके ऐसे सवाल है जो कि मौलवी हजरात या देते नहीं है या देने से कतराते हैं या फिर गलत देते हैं। तो सबसे पहले आपसे मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा कि जो इस्तिगासा है, मिसाल के तौर पर अरवाह से मदद लेने का तरीका है, तो वो मुख्तलिफ तरीके हैं। जिस तरह इंसान की नज़र खुल जाए या बंद आंखों से नजर आता है या खुली आंखों से भी अल्लाह का करम किसी किसी के ऊपर हो जाता है, नजर आ जाता है। तो इस्तिगासा में हम मदद उससे जब लेते हैं तो सबसे पहले आपसे मैंने ये पूछना था कि वो किस तरह हमारी मदद कर सकते हैं। तो ये जो अरवाह जो है ना, ये इनसे मदद लेना ये कोई इस्लामी तरीक़ेकार नहीं है कि कोई भी मैयत है, कोई भी मुर्दा है भाई, उससे आप मदद ले लो। ये अहले बैत अलैहिस्सलाम में, हमारे मज़हब में नहीं है इस तरह की ताकीद। अगर किसी शख्स को ऐसे रूह का पता है भाई, ऐसे कोई रूह है दुनिया में जो उसको मदद कर सकता है, हमें नहीं मालूम इसका, लेकिन हमारे मज़हब में जो है अहले बैत ताहरीन अलैहिस्सलाम का है कि अल्लाह ताला और मलाइका का है, मलाइका और अहले बैत ताहरीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का, कि हम आपकी मदद कर सकते हैं। तो ये कैसे करते हैं ये हमें नहीं मालूम कि ये कैसे करते हैं। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसलन अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चश्मे मुबारक में अपने लुआब दहन डाल दिए भाई। वो बहुत खैबर के मौके पर बहुत उनके चश्मे मुबारक में बहुत दर्द था, बीमारी थी। उन्होंने यूं ही लुआब दहन डाल दिया, वो ठीक हो गए फ़ौरन। फिर आखिर तक वो कभी आंखों में उनको तकलीफ नहीं हुई। ये कैसे हुआ है, कैसे हमें नहीं मालूम, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और औसिया हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अइम्मा अतहार अलैहिमुस्सलाम को बहुत सारे करामात दिए हैं, बहुत सारे मोजज़ात अता किए हैं। जैसे हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम मुर्दे की तरफ इशारा करते थे, मुर्दा कब्र से उठ जाता था, खड़ा हो जाता था, कब्र चीर के खड़ा हो जाता था। वो बदन पे खाक है, वो मट्टी है, उसको साफ करता था। सलाम हो आपके या अल्लाह के नबी, या रूह अल्लाह, आपने मुझे बुलाया। इस तरह हमारे अहादीस में बहुत है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने मुर्दों, कब्रिस्तान पे मुर्दों को ज़िंदा किया, इशारा किया, कब्र से लोग निकल आए, सलाम दिए, उनसे बात हुई, फिर दोबारा वो दुनिया से चले गए। तो ये किस तरह होता है हमें नहीं मालूम, मोजज़ा किस तरह होता है। बहरहाल उनके ये कोई दीनी मसादर में तौज़ीह नहीं दी गई है कि ये मोजज़ा कैसे काम करता है, और या वो ये साइंस ठीक के है। अब लिहाज से भी हमारे हजरत समझ से बाहर है कि ये कैसे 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 ये वाक़या होता है। जी अच्छा, दूसरी बात ये थी शेख साहब कि हमारे यहाँ जो बताया जाता है कि गायब में अल्लाह के सिवा किसी को भी पुकारना शिरक है। और वह उस पर जो कुरान की वो आयत है जो कि मुशरिकों के लिए आए हुए हैं, जहाँ से दुआ का लफ्ज वो लेते हैं कि दुआ सिर्फ अल्लाह से है, दुआ तलब है। आप जरा इस पे मुझे वजाहत दें कि जो दुआ तो है, ये तलब सब है, वो जी, तो इससे हमारी गुफ्तगू हुई थी उससे मौलवी महमूद वाटक वाले जो थे। हाँ हाँ हाँ, मेरे हाँ, पास उसका लिंक सेव है, वो मैंने देखा है। देखें किसी हदीस में नहीं है कि आप अल्लाह के अलावा किसी और से मदद नहीं ले सकते। अहादीस में मौजूद है कि अगर आपका जानवर यानी घोड़ा है, खच्चर है या ऊँट है, सहरा में गुम हो जाए तो आप बुलाएं, और वहाँ पे देखने को कोई नज़र नहीं आएगा, आप बुलाएं, अल्लाह मुझे मदद करो, तो गैब से आएंगे, आपकी मदद करने को आएंगे। तो ये हदीस किसी हदीस में नहीं है। कुरान में वो आयात जो हैं, देखें, दआ यदऊ का अरबी ज़बान में दो मानी है। एक माना है इबादत करना, एक माना है पुकारना। कुरान मजीद में कि जहाँ ये कहा गया कि आप अल्लाह के अलावा किसी और को, उसके लिए दायदू है, वो उसका तर्जुमा अगर आप करें पुकारना, तो ठीक है भाई, बात आपकी बिल्कुल सही है, और उसमें गैब नहीं है, गैब का शर्त नहीं है। उसका फिर यही तर्जुमा होगा, यही माफूम होगा कि अल्लाह के अलावा आप किसी को पुकार नहीं सकते, पुकारना ही हराम होगा, शिर्क और होगा। ये जो फिर कहते हैं कि मफाउकुल असबाब हाँ, और मतहतुल आप असबाब सुन लेना, आप सुन लेना, एक और का जवाब ले लें, दूसरे का फिर जवाब आ जाएगा। तो ये एक तर्जुमा है। अगर ये तर्जुमा सही हो फिर हराम हो जाएगा किसी को आप पुकारें, यानी अल्लाह के अलावा किसी को आप पुकारें, सामने भी हो, फिर हराम है। ठीक है ना। कुरान में ये तो नहीं है कि गैब में आप पुकारें तो वो हराम है, सामने वाले को आप पुकार सकते हैं। फिर नमाज में भी आप अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी कहना, ये खुद नमाज ही बहुत बड़ा शिरक हो जाएगा।
دوسرا معنی جو بہت ہی واضح ہے وہ عبادت کا معنی ہے کہ دعا یدعو سے مراد پکارنا نہیں ہے، عبادت کرنا منع۔ عبادت کسی کو پکارنا کوئی حرام نہیں ہے، اللہ کے علاوہ پوری دنیا کو آپ پکار سکتے ہیں، پکارتے رہو سارا دن، گالی دے کے پکارو یا گالی کے بغیر پکارو، احترام سے پکارو، جیسے مرضی پکارنا پکارو، کسی کو پکارنا نہ مکروہ ہے نہ کوئی حرام ہے، کچھ بھی نہیں ہے، شرک تو دور کی بات۔ اور یہ لغت میں، حدیث میں اور قرآن مجید کے اپنے آیات میں ثابت ہے کہ دعا یدعو کا دوسرا معنی کیا ہے؟ عبادت کرنا۔ دیکھیں اسلام کے مسلمانوں کے پاس قرآن تھا، تفسیر تھی، سب تھا، یہ سب لوگ پڑھتے تھے ابن تیمیہ تک۔ ابن تیمیہ کی وفات ہے سنہ 728۔ اس وقت تک کسی نے نہیں، یہ قرآنی آیات سب کے سامنے تھی، کسی نے نہیں بولا اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارو تو یہ شرک ہے، رسول کو پکارو یا اولیاء کو پکارو تو یہ شرک ہے۔ صرف ابن تیمیہ نے، اس نے یہ آیتیں پکڑ لیں اور اس نے ایک ترجمہ کیا بھائی، دوسرے کو اس نے نظر انداز کی، اس نے بولا کہ بھائی پکارنا ہی حرام ہے، پکارنا ہی شرک ہے، تو اس نے پوری مسلمانوں کی کیا کی، اس نے تکفیر کر دی، اور کسی نے اس کی بات کو مانا نہیں۔ اس کی بات ایسی اس کی کتابوں میں گم چلتا رہا جب تک یہ محمد ابن عبد الوہاب کا ظہور ہوا، اور پھر سعودی والوں نے اس پہ کے ساتھ اس کا اتحاد ہوا، سعودی حکومت نے حجاز پہ قبضہ کر لیا، پھر ان کو تیل مل گیا، پھر یہ پورے عالم اسلام میں وہ اپنی آئیڈیالوجی کو انہوں نے، ابن تیمیہ کی آئیڈیالوجی کو انہوں نے ایکسپورٹ کیا۔ تو عالم اسلام میں دیکھیں 728 سنہ 700 تک، یعنی 8ویں قرن تک کوئی نہیں کہتا تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا شرک ہے، کہتے تھے اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا شرک ہے، اور ہمارا بھی یہی قرآن بھی یہی کہہ رہا ہے، پکارنا شرک نہیں ہے، عبادت کرنا شرک ہے۔ اچھا، اب اس میں پھر اور آتا ہے میرا، کیونکہ لائن میرا ہے روحانی استانہ ہے میرا، تو لوگ آتے ہیں تو جی سر۔ کچھ سیکھنے والے بھی ہوتے ہیں، اس کو کچھ سکھاؤ تو وہ الٹا آپ کے گلے پھر پڑ جاتے ہیں اور کچھ کہتے ہیں، تو اس میں معاملات پھر سامنے آتے ہیں، چاہے اس طرح ارواح ہو گئے یا پھر اس میں جنات ہو گئے، دیو شیو ہو گئے، تو اس میں مثال کے طور پر اب آپ کے پاس ایک چیز آپ نے کسی سے یا پکڑ لی یا آپ کے پاس آ گئی، اس کا مذہب ہندو ہے، تو اس کی پڑھائی تو ہم نہیں کر سکتے کیونکہ اس کی پڑھائی میں شرکی الفاظ ہوتے ہیں، جس طرح نماہ ہو گیا جو وغیرہ وغیرہ۔ تو اب اس چیز کو ہم رکھیں گے، صرف اس کو حکم دیں گے تو وہ کام کرے گا، کسی کا پکڑے گا یا کسی کا جکڑے گا، وہ جو بھی کرتا ہے، جی جی۔ تو صرف حکم دینے سے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کوئی ٹینشن تو اس میں نہیں ہے، چاہے وہ دیکھیں مذہب کے لحاظ سے کچھ بھی ہو، کوئی کیا چیز، کوئی جن ہے، جن کو حکم دینا، وہ جن ہو یا دیو شیو ہو، وہ وہ تو جو بھی قرآن ہو۔ مجید میں ہے نا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جنات سے خدمت کراتے تھے، ٹھیک ہے نا، شیاطین سے۔ شیطان جو ہے وہ کافر جو جن ہوتا ہے اس کو شیطان شیاطین بولتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ان کے پاس، ان کے لشکر میں شیاطین بھی تھے، شیاطین سے وہ بناتے تھے، بلڈنگیں وغیرہ بنواتے تھے، ان کی وفات بھی اسی حالت میں ہوئی ہے۔ تو اگر کوئی شخص مثلا کسی جن کو وہ کسی طریقے سے اس پہ حکم چلاتا ہے، اگر وہ کوئی حرام کام نہیں کرتا نا، اگر وہ جن مومن ہے، مسلمان ہے، تو اس کو تنگ کرنا، اس کو اذیت کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ اگر وہ کافر ہے بھائی جن، وہ اس کو اذیت بھی کریں تو اس کی اتنی کوئی حرمت نہیں ہے۔ اگر شیاطین میں سے ہے، اس کو کہہ دیں کہ بھائی فلان کام کرو، یعنی شریعت میں مجھے نظر نہیں آ رہا کہ اس کی کوئی حرمت ہو، ٹھیک ہے نا، اگر واقعا ایسا کوئی چیز ہے، مجھے نظر نہیں آ رہا کہ یہ حرام ہو۔ بہرحال سحر کرنا حرام ہے، سحر اور چیز ہے بھائی، جادو جنتر کرنا نا، کسی کو آپ جادو کریں، یہ کسی جن سے آپ کوئی کام اٹھائے نا، جن سے کہہ دیں کہ بھائی تم فلان کام کر دو، تو وہ کوئی کام کر لیتا ہے، یہ سحر نہیں ہے، یہ جادو نہیں ہے، کالا جو جادو ہے اور چیز ہے، وہ حرام ہے۔ وہ اللہ اگر جن کوئی کسی کی بات مانتا ہے، کسی سے کوئی کام کرتا ہے، تو بہرحال اگر انسان، بہت سارے ہوتا ہے نا لوگ جنات سے جو دوستی کرتے ہیں وہ حرام کا مرتکب ہوتا ہے نا، وہ بہت سارے ابھی میں حرام صرف چیزیں ایک مثال آپ کو بنا جنات کے دوں، شیاطین سے ایسا دوستی کے لیے، جنات شیاطین ہر ایک سے دوستی تو کرتے نہیں ہیں، اس کے لیے بہت ہی، یعنی اس شریعت کے خلاف بہت سارے گندے کام کرتے ہیں، تبھی ان کو جنات سے دوستی ملتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر اس طرح نہیں ہے، خود جن کو کوئی حکم دینا کہ تم فلان کام کرو اور وہ کر لیتا ہے، تو اس میں مجھے کوئی حرمت کی دلیل نظر نہیں آتی۔ اچھا ٹھیک ہے، ایک بندے کے اوپر سحر ہوا ہے، جادو ہوا ہے، اب اس کے ساتھ ایک چیز ہے، وہ اس کو خون کی الٹیاں کرا رہا ہے، اب اس چیز کو میں نے پکڑ لیا، وہ عورت ہے، اس کے پاس اپنی تسبیح ہے لیکن وہ کچھ پڑھتی اور ہے، اس کا مذہب کچھ اور ہے، وہ چیز ہے کالا جادو والا۔ اب میں نے اس کو پکڑ لیا، میں نے اس کو قید کر لیا، اب 2-3 مہینے بعد میں نکالوں تو پھر وہ اس چیز پہ میں اس کو اگر رہائی دوں کہ میں آپ کو رہائی دوں گا لیکن آپ میرے لیے کام کریں گے، تو وہ اس بات پہ اگر راضی ہوتی ہے تو وہ تو چیز کالا جادو والا ہے اور میرے لیے کام کرتی ہے، تو یہ جائز ہے؟ اگر کوئی ٹھیک ہے، جن، کوئی شخص جن کو اسیر بنا لیتا ہے نا، اگر وہ مسلمان ہے، جن مومن ہے، تو اس کو، مسلمان مومن کو آپ اسیر نہیں بنا سکتے، ایک گناہ ہے۔ اگر وہ کافر ہے، وہ جن شیاطین ان میں سے ہے، تو یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ وہ حرام ہو، اس کو آپ قیدی بنا لیں، اس سے کام کرا دیں نا۔ مومن کو آپ اذیت نہیں کر سکتے۔ اگر وہ کوئی کافر جن ہے
شیاطین میں سے ہے، تو وہ اگر وہ کر سکتے ہیں تو کر لیں بھائی۔ آپ صوفی حضرات کو حضرت ملعون کہتے ہیں، جس طرح پچھلے ایک ڈیبیٹ میں آپ کا سن رہا تھا تو آپ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو ملعون کہا، تو وہ آپ کس بنا پہ حضرت کہتے ہیں؟ تو یہ اہل بیت طاہرین علیہ السلام نے صوفیہ کو لعنت کی ہے۔ یہ تصوف جو ہے صوفی اسلام کا کا جزء نہیں ہے۔ جی ہاں، دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم صوفی نہیں تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تصوف لے کے نہیں آئے۔ یہ صوفی حضرات دیکھیں احادیث ہمارے سامنے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ان کے امر نہیں ہے، وہ تو سب کے لیے۔ صوفیوں کے پاس اس کے علاوہ کیا چیز ہے؟ وہ ان کے پاس اور چیز ہے نا، تبھی تو وہ صوفی ہیں۔ تو جو حضرت وہ کرتے یہ ہیں، وہ تزکیہ نفس والے جو خانقاہیں بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے اس میں نام اور شخصیات ہے، آپ ان سب کو ملعون کہہ رہے ہیں؟ تزکیہ نفس جو ہے، تزکیہ نفس وہ تو شریعت کا جز ہے۔ تزکیہ نفس جو ہے اس کا تصوف سے کیا ربط؟ ابھی ہم نماز پڑھتے ہیں، تزکیہ نفس کرتے ہیں، ہم نماز شب پڑھتے ہیں، تزکیہ نفس کرتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، ماہ رمضان میں روزے رکھتے ہیں، اس کا تصوف سے کیا ربط؟ چلو ٹھیک ہے، آپ صوفی اللہ حضرت کو کہتے سلام کس دیں۔ کو ہے؟ آپ لوگ کیا، آپ صوفی ہیں؟ آپ لوگ کیا کرتے ہیں نہیں ادھر نہیں نہیں، خانقاہ میں میں؟ ویسے ہی پوچھا۔ خانقاہ میں دیکھو وہ خلاف شرع بہت سارے کامیں کرتے ہیں، یہ پوری مریدی بالکل اسلام میں ہے ہی نہیں۔ اور یہ پیر جو ان کو دستور العمل دیتے ہیں کہ تم اس طرح کرو، یہ کرو، وہ کرو، فلان کام کو اس طرح بجا لاؤ، یہ سب اسلام سے باہر کی باتیں ہیں۔ کسی پیر کی تم جا کے بیعت کرو، یہ چیزیں یہ اہل بیت علیہ السلام نے ایسے لوگوں کو لعنت فرمایا اور فرمان سے دور رہو، اور چلو اپنے ٹھیک ہے جی، شیعوں کو جزاک اللہ سختی خیر۔ سے منع کیا۔ بہت مہربانی۔